नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सूरह फातिहा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो इरशादात बयान फरमाए उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की और अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। यहाँ ये बात जहन के अंदर रखनी चाहिए कि तारीफ़ और हम्द की जो कली खिली है वो दर हकीकत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही के लिए है। यानी इस दुनिया में जितनी अच्छाइयाँ हैं, जितनी उनकी तारीफ़ें होती हैं, वो सारी की सारी तारीफ़ें दर हकीकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही की होती हैं। और ये दुनिया का भी एक उसूल है कि एक बनी हुई कुर्सी की भी अगर कोई तारीफ़ करता है तो दरअसल वो साने यानी कारपेंटर और उस बनाने वाले की तारीफ होती है। तो ये जहां, ये कायनात, इंसान की तख्लीक, ये आबशारें, ये दरिया, ये समंदर, ये फल, ये फूल, ये पूरी कायनात का निज़ाम, ये सब कुछ बता रहा है कि इसका कोई बनाने वाला है। और असल और हकीकी जिनसे हम्द और नौए हम्द और तारीफ उसी अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के लिए है, जो रहमान है, जो रहीम है, यौम जज़ा का मालिक जिसे करार दिया गया। और ये यौम जज़ा का मालिक जब हम कहते हैं और जब हम इसका तसव्वुर करते हैं तो इसमें एक बहुत बड़ा इत्मीनान है। एक तरफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना, दूसरी तरफ एक मोमिन और एक मुसलमान के दिल के अंदर एक गैर मामूली इत्मीनान की कैफियत पैदा कर देने वाली आयत कुरानी है। इसके बाद फिर एक मोमिन ये कहता है कि इंसान ये कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद तलब करते हैं। तो अल्लाह सिर्फ आप ही की इबादत, यानी इबादत अल्लाह के अलावा किसी की नहीं। और जब हम अल्लाह से मदद मांगते हैं तो हम सबसे बड़ी मदद जिस चीज़ के लिए हम अल्लाह से मांगते हैं वो हिदायत है, हमें सीधा रास्ता दिखा दे। वो सीधा रास्ता उन लोगों का रास्ता कि जिन पर अल्लाह ने इनाम फरमाया, जिन पर अल्लाह का गज़ब भी नहीं और जो गुमराह भी नहीं हुए, और उन लोगों का रास्ता हरगिज़ नहीं जिन पर अल्लाह का गज़ब हुआ या जो लोग गुमराह हुए। सूरह बकरा की इब्तदा के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तीन तबकात का और इंसानों के तीन गिरोहों का तज़किरा फरमाया कि इंसानों का एक गिरोह तो वो है कि अल्लाह की नाजिल करदा किताब में किसी किस्म का कोई शक नहीं करते, नमाज कायम करते हैं और खुदा के दिए हुए माल में से खर्च करते हैं, इन्फाक करते हैं, ज़कात अदा करते हैं और अल्लाह की राह के अंदर माल खर्च किया करते हैं। एक तबका इंसानों का ये है। दूसरा तबका जिसका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तज़किरा फरमाया वो है जो इनमें से कोई काम नहीं करते। क़यामत, यौम आखरत, हशर, हिसाब व किताब, अंबिया और आसमानी किताबों और कुरान पर ईमान नहीं लाते, यानी काफिरों का तबका। मगर एक और तीसरा तबका जिसका अल्लाह ने जिक्र किया वो मुनाफिकीन का है। वो लोग हैं जो ऊपर से कुछ और जाहिर करते हैं कि जनाब हम ईमान लेकर के आए, हम तुम्हारे साथ हैं, हम मुसलमानों के साथ हैं, हम इन किताबों को मानते हैं, मगर उनके दिल के अंदर में ईमान नहीं है। दिल के अंदर कुफ्र छुपा के रखा हुआ है, मुनाफकत छुपा के रखी हुई है और सामने सामने जुबान से वो अपना ईमान जाहिर करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जाहिर है कि इन तीन तबकात का तज़किरा फरमा करके पहले तबके की कामयाबी का, फलाह व बहबूद का तज़किरा फरमाया और ये हुक्म अता फरमाया, ये तरगीब अता फरमाई कि हम में से हर इंसान को पहले वाले तबके के अंदर जाना चाहिए और उनके साथ रहना चाहिए। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का, विलादत का तज़किरा फरमाया। आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश दर हकीकत उन तमाम के तमाम सवालों का जवाब है कि इंसान की तख्लीक और इंसान की पैदाइश कब हुई, क्यों हुई, कैसे हुई, उन तमाम सवालों का जवाब इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दे दिया कि इंसानों की तख्लीक से पहले यहाँ जिन्नात आबाद थे, फिर इन जिन्नात ने सरकशी का मामला किया जिसे कुचलने के लिए अल्लाह ने फरिश्तों की जमात को भेजा। फिर उन फरिश्तों की जमात के अंदर शैतान भी शामिल हो गया। हकीकत में तो शैतान फरिश्तों की जमात में नहीं था। कुरान करीम में और एक मकाम पर फरमाया कान मिनल जिन, फरिश्ते, ये जो शैतान जिसका नाम अज़ाज़ील भी लिखा गया है, ये दर हकीकत जिन्नात में से था, मगर मुसलसल इबादत करने की वजह से ये फरिश्तों के अंदर शामिल हो गया था। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन्नात की उस सरकशी और बगावत को ख़त्म करने के लिए फरिश्तों को भेजा
اور پھر اس میں عبادت کرتے کرتے شیطان بھی شامل ہوا، مگر اس میں خفیہ تکبر پیدا ہو گیا۔ اللہ علیم و خبیر ذات، اللہ رب العزت شیطان کے اس تکبر کو جانتے تھے۔ اس موقع پر اللہ رب العزت نے انسانیت کی تخلیق کا معاملہ فرمایا اور انسانوں کی تخلیق کا فیصلہ فرمایا، اور فرشتوں سے اس موقع پر مخاطب ہو کر کے فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین کے اندر اپنا ایک خلیفہ مقرر کرنے والا ہوں۔ فرشتے جو پہلے جنات کی سرکشی دیکھ چکے تھے اور جنات کی جورش و شورش دیکھ چکے تھے اور جنات کا فساد دیکھ چکے تھے، تو فرشتے کہہ اٹھے یا اللہ آپ یہاں پر اس مخلوق کو پیدا فرما رہے ہیں جو فساد پھیلائے گی اور فساد مچانے کے ساتھ ساتھ جو لوگوں کا خون کرے گی، جو قتل و غارت کرے گی۔ اللہ رب العزت نے اس موقع پر فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون، بے شک میں وہ جانتا ہوں جو تم لوگ نہیں جانتے۔ اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا فرمایا اور بنیادی ضروریات اشیاء کے ناموں کا علم عطا فرمایا۔ یہ علم اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو دیا، اور پھر اللہ نے فرشتوں کو بلا کر کے یہ حکم دیا کہ تم سب حضرت آدم کی عظمت کے لیے، حضرت آدم کی فضیلت کے لیے، اشرف المخلوقات اور انسانیت کی فضیلت کے طور پر یہ حکم عطا فرمایا کہ تم سب کے سب حضرت آدم کو سجدہ کرو۔ چنانچہ اللہ کے حکم کی تعمیل میں تمام فرشتوں اور ملائکہ نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا، مگر فرشتوں کے سجدہ کرنے کے باوجود شیطان نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، اور شیطان نے جب سجدہ کرنے سے انکار کیا تو اس کے بعد باقاعدہ اس نے حضرت آدم علیہ السلام کی ذریت کو بھٹکانے کا ارادہ بھی کیا، اور اس کا قول بھی کیا کہ میں ذریت آدم کو اور حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کو بھٹکاؤں گا۔ جب اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں آباد فرمایا، اس موقع پر تمام چیزیں کھانے پینے کا حکم اور اس کا اذن اور اجازت عطا فرمائی، مگر ایک شجرہ ممنوعہ یعنی ایک ممنوع درخت سے پھل کھانے سے منع فرمایا، اور اس موقع پر شیطان نے وسوسہ ڈالا، اور وسوسہ ڈال کر حضرت آدم علیہ السلام کو اسی ممنوع درخت کے پھل کے کھانے کی طرف مائل اور متوجہ کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام سے اس موقع پر اجتہادی خطا ہوئی اور انہوں نے اس موقع پر یہ پھل کھایا۔ آدم اور حوا علیہ السلام یہ معاملہ ہو جانے کے بعد ندامت کے ساتھ، دل کے اندر شرمندگی کے ساتھ اب دعا گو ہوئے، اور اللہ رب العزت سے اس اجتہادی خطا پر دعا کرتے ہوئے فرمایا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اے ہمارے رب ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا، اگر اے اللہ آپ نے ہمیں معاف نہ فرمایا، آپ نے رحم نہ فرمایا تو یقیناً ہم گھاٹے والوں میں سے، نقصان اٹھانے والوں میں سے اور خسارے والوں میں سے ہوں گے۔ یہاں یہ بات ذہن کے اندر رکھنی چاہیے کہ سنت آدم علیہ السلام کے اس طریقہ کار کو اپناتے ہوئے ہمیں بھی اس دعا کا ہمیشہ اہتمام کرتے رہنا چاہیے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے۔ کیوں؟ ہم وہ کمزور لوگ ہیں کہ ہم سے ہر وقت خطائیں ہوتی رہتی ہیں، ہم سب انسان خطا کا پتلا ہے، ہم سب کے سب گناہگار ہیں، تو ہر وقت یہ دعا مانگتے رہنا چاہیے۔ بالخصوص قبولیت دعا کے موقع پر ندامت ہو اور شرمندگی اور ندامت کے ساتھ ساتھ ہماری زبانوں پر یہ الفاظ ہونے چاہیے، اور بالخصوص جب ہم سے کوئی خطا سرزد ہو جائے، ہم سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو ہمیں باقاعدہ اعتراف کرنا چاہیے، اور ان الفاظ کے ساتھ اعتراف اور ندامت کا اظہار کرنا چاہیے ربنا ظلمنا انفسنا، اے اللہ ہم نے اپنے نفسوں پر ہم نے ظلم کر لیا، اگر آپ نے ہمیں معاف نہ فرمایا، رحم کا معاملہ نہ فرمایا تو ہم خسارے والے لوگوں میں سے ہو جائیں گے۔
اس کے بعد اللہ رب العزت نے یہودیوں پر اپنے انعامات خداوندی کا تذکرہ فرمایا، اور صرف انعامات کا نہیں بلکہ فضیلت دیے جانے کا تذکرہ فرمایا، من و سلوہ کا تذکرہ فرمایا، اور کئی قبائل اور ان کے پانی اور ان کی اوپر اللہ کی جو نعمتیں موسلادھار بارشوں کی طرح برستی رہی، ان سب کا اللہ رب العزت نے تذکرہ فرمایا، مگر ساتھ ہی ساتھ ان کی ناشکری، نافرمانی اور ناقدری کا تذکرہ بھی فرمایا، جس کی وجہ سے اللہ نے ان کو راندہ درگاہ فرمایا۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے کا تذکرہ فرمایا ہے کہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام باپ بیٹا دونوں پیغمبروں نے کعبے کی تعمیر کس طرح سے فرمائی۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ یہاں قابل غور نقطہ ضرور ہمیں سمجھنا چاہیے۔ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام، یہ دونوں باپ بیٹا پیغمبر، انہوں نے کیا کام کیا؟ خانہ کعبہ کی تعمیر۔ خانہ کعبہ کیا ہے؟ بیت اللہ۔ کس کے حکم سے یہ کام کیا؟ اللہ کے حکم سے۔ گویا اللہ کے حکم سے اللہ کے گھر کو بنایا، بنانے والے معمار پیغمبر، باپ بیٹا دونوں پیغمبر۔ بھلا اس سے زیادہ دنیا میں کوئی اعلیٰ، عمدہ، افضل ترین مشن ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ اور کیا ان کے اخلاص کا عالم ہوگا؟ ان سے زیادہ روئے زمین پر کون مخلص ہو سکتا ہے؟ ان کے خلوص و اخلاص میں شک و شبہ کی کوئی گنجائش ہی نہیں۔ اس سب کے باوجود یہ تعمیر کے بعد کیا دعا فرما رہے ہیں؟ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اے ہمارے رب، ہماری طرف سے اس خدمت کو قبول فرما لیجئے۔ بے شک آپ ہماری یہ دعا، ہمارے لبوں اور الفاظ کو سننے والے ہیں، ہمارے دل کے خلوص و اخلاص کو جاننے والے ہیں۔ پتہ یہ چلا، ہمیشہ کے لیے سبق یہ ملا، اعلیٰ سے اعلیٰ کام بھی کیا جائے تب بھی کھٹکا لگے رہنا چاہیے اور متوجہ اللہ کی طرف ہونا چاہیے، عاجزی، تواضع اور انکساری ہونی چاہیے کہ یا اللہ تو اس کام کو قبول و منظور فرما۔ پہلے سپارے کے اسی آخری رکوع کے اندر اللہ رب العزت نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی وفات کے وقت کا ایک منظر بیان فرمایا۔ ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی۔ جب یعقوب علیہ السلام دنیا سے جا رہے ہیں تو آس پاس کھڑے جتنی آل اولاد ہے ان کے سامنے آنکھ کھول کر کے ایک جملہ ارشاد فرمایا، میں تو جا رہا ہوں پر مجھے یہ بتا دو، ما تعبدون من بعدی، میرے مرنے کے بعد تم کس کی پرستش اور عبادت کرو گے؟ قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدا۔ اس کے بعد اللہ نے اپنے رنگ کا تذکرہ فرمایا کہ ایک مسلمان کو اللہ کے رنگ میں یوں رنگنا چاہیے کہ اللہ کے احکام کی مسلسل تعمیل و تکمیل کرنی چاہیے۔ پہلے پارے کا خلاصہ قرآن، مختصر ترین یہ خلاصہ ہے۔ انشاءاللہ یومیہ بنیادوں پر ہر روز ایک سپارے کا خلاصہ پیش کیا جاتا رہے گا۔ اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔